زندہ باد السلام علیکم میں محمد راشد تسان دیکھنے پے میرا فیس بک پیج تے یوٹیوب چینل راشد کے ایم وی لوگز اج نہ مزے دار تے چٹپٹا وی لوگ شروع کرن تو پہلو ویڈیو کو لائک تے پیج کو فالو ضرور کر لو تے ہن شروع کرنے اج نہ مزے دار وی لوگ ویور اج ہے دوجا روزا تے ماشاءاللہ ولے بارش وی تھئی ہے موسم بڑا پیارا بنا کھل ہے ہلکی ہلکی ہوا وی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی تے بڑا زبردست موسم ہے ماحول بہت اچھا ہے خوشگوار ماحول ہے تے تھوا کو دیکھ لینے ہاں ماحول چیک کرو یہ دیکھو ویور ماحول پیارا موسم ہے بہت اے ہن دسو سائیں تے پونا ہے ویور چیک کرو ماحول زبردست ماحول ہے بارش تو بعد اے ویور اڈے تے وینے پایا جی دیگر نا ٹائم ہے نماز سماز پڑھ کے تے الحمدللہ اسا مکوا چوک تے پہنچایا سارے نا الیاس ماما ہی موجود ہیں یوگے نے استاد ہیں جی عید تو بعد انشاءاللہ شروع کرنے پایا تے جتنے دوست برا سننے پایو آونا چاہنے ہو تا ونجے گراؤنڈ ہے چوسی یوگا تے چاچا ماسٹر سارے نال موجود ہے آسا مکڑوا چوک تے آ گیا تے تھا کو اتنا ماحول لکھ لینے ہاں تے عوام ہتی ہے ٹائم پاس کرے نہیں سودا سود گھنی ہتی ہے عوام روزے واسطے کنجے ماما ٹھیک ہے اے ویور چیک کرو ماحول اڈے نا زندہ بلو وینا پہ بھائی چیک کرو بھائی ماحول چیک کرو ارے نا کم وہ نہیں دیکھو رے اے وہ دیکھو رے کوئی بندہ باہر گیا ہی تے کہنا ہی ہے کم وہ علی دیکھو اگلا نہیں لالا ڈانیا ٹور پونے اے ہے کم وہ علی دیکھو رہا اچھا استاد کنے لائی یہ ہلو کنے لائی پینڈ درمیان والا چلو ٹھیک ہے ویور چیک کرو ماحول اڈے نا عوام روزے واسطے ہر شے گھنی وتی ہے بھائی اچھا جی ہاں سلام کتنا ہے کباب رمضان آف ہو رہے ہاں چلو بھائی سارے وہ رات ہوں گرم گزارا کر رہے ہیں اچھا جی چٹنی فری ہے نال ٹھیک ہے ₹200 کلو 200 روپے کلو 200 روپے کلو 200 روپے کلو
200 روپے کلو سیب ہے اے بھائی 200 روپے کلو اے اج بدائی گل کل دیر تک ٹھیک ٹھیک 200 روپے کلو بھائی ہاں بس انداز لاو اچھا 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 اے اچھا اے اچھا 2 کلو ہاں ٹھیک ہے جی اے کیش لگی کلی ہے راش کتنا ہے سونے 2.5 درجن اے کیش مالٹا مالٹا ہے بھائی مالٹا ہاں ہاں بھائی کیا آخنا چاہنا ہے روزے نے بارے کی لگنا پہ اچھا لگنا پہ اچھا اوکا تھا نت کی تھا جی آگ کھلیے چلو مامے بھائی مالٹے کتنے ماما کتنے کتنے پنجا نے بہت ہیں بات ٹھیک ہے کیلے نہ کی درج ہونے یار پتہ نہیں 300 ہے روی اے ماما کیئر بیٹھن بھائی ہاتھ ہلوے نے نا ٹھیک ہے ٹھیک بیٹھے ہو ٹھیک بیٹھے ٹھیک سیب 200 روپے کلو 200 روپے کلو بھائی آم سیب سپر کلو سیب آ گیا 200 روپے کلو 200 روپے کلو 200 روپے کلو 2 کلو 350 2 کلو 350 سیب 200 روپے کلو 200 روپے کلو بھائی آم سیب سپر کلو سیب آ گیا 200 روپے کلو 200 روپے کلو 200 روپے کلو 2 کلو 350 کتنے نہیں خبر کلو 200 روپے بھائی صاحب تو بغیر ہے نا کتنے 150 نہ درجن اساں تے کونا تھے اس ٹائم اچھا کیلا بہترین ہے وا ٹھیک ہے کیلا ٹھیک ہے اے بھائی آسا ہون بھلے وینے ہاں گھر رہی جو ٹائم نزدیک تھوڑا لائے رو دینا اڈے تو بھلے وینے ہاں ਇਹ ਨਾ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਕੋ ਤਰਾ ਹੋਰ ਹਿਸਾਬ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੋਰ ਮਾਮਾ ਖੈਰ ਜੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਇਹ ਬੂਟੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜੀ ਦੇਖਾਂ ਇੱਥੇ ਬਾਈ ਚਪਲੀ ਕਬਾਬ ਆਉਣੇ ਤੇ ਬਨੂ ਬੁਲਾ ਆਉਣਾ ਬਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਇਸ ਟਾਈਮ اے ویور غوثیہ جوس ہے اے بھائی بینک عسکری فائنلی ویور اساں گھر آ گیا
ہن روزے نی تیاری کرنا انشاءاللہ ٹائم نزدیک ہے تے والا ہاں ماحول تھا کو چیک کروائے اگر تھا کو ماحول مزا کیتا ہے تا ویڈیو کو لائک تے شیئر تے فالو کر دیو ویور اج نی ویڈیو نے تھائی کرنا اینڈ انشاءاللہ بعد کا نئی ویڈیو نال ملساں تب تک کے لیے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد